बगदाद शहर, जिसके गली कूचों में एक खस्ता हाल मकान था और इस मकान से चीखने चिल्लाने की आवाजें आ रही थी। एक खातून ऊंची आवाज में शिकवा कर रही थी और उसके बच्चे भी रो रहे थे। यूं महसूस होता था जैसे उन पर कोई कयामत टूट पड़ी हो। उन बच्चों का बाप, जिसका नाम यूसुफ था, सर झुकाए अपनी बीवी का गुस्सा बर्दाश्त कर रहा था। ये सदियों पुरानी बात है जब बगदाद में एक वबाई मर्ज फैला और कई लोग इसकी जद में आए। यूसुफ भी इस बीमारी में मुब्तला होने की वजह से कमजोर, लाचार और बेकार हो चुका था। उसकी बीवी और बच्चों ने कुछ दिन तो फाके बर्दाश्त कर लिए, लेकिन अब उनकी बर्दाश्त और सब्र जवाब दे चुके थे। यूसुफ अब बच्चों को रोता देखकर रसोई में गया कि उनके खाने को कुछ ढूंढ सके, लेकिन अब घर में खाने को कुछ न बचा था और तमाम बर्तन खाली थे। उसकी बीवी कहने लगी, किसी रोजगार की सोचो, यूं बेकार बैठने से तो हमारे बच्चे मर जाएंगे। बीवी की बातें सुनी तो यूसुफ बोला, मैंने जिंदगी में कोई कोताही नहीं बरती, लेकिन बीमारी ने मुझे कमजोर कर दिया है और अब मैं काम काज के काबिल नहीं, ये तुम भी जानती हो। बीवी की बातें सुनकर वो बहुत परेशान था और घर में कुछ तलाश करने लगा। आखिर उसने एक लंबी रस्सी तलाश कर ली और कहने लगा, मैं इस रस्सी को बेच कर आता हूँ ताकि बच्चों के लिए कुछ खाने पीने का इंतजाम कर सकूं। यूसुफ की बातें सुनी तो बीवी ने कहा, आज तो खा लेंगे, कल क्या करेंगे? वो कहने लगा, कल तक काफी वक्त है और कल का मालिक भी मेरा खुदा है। फिर उसने रस्सी उठाई और अल्लाह के भरोसे घर से निकल गया। उसने काफी देर तक गली कूचों में सदा लगाई और आखिरकार उसे एक गाहक मिल गया। गाहक ने रस्सी को देखा और कहा, मैं इस रस्सी के बदले तुम्हें 1 दीनार दे सकता हूँ। यूसुफ कहने लगा, इसकी कीमत 1 दीनार से ज्यादा है। चंद ही साल पहले मैंने ज्यादा कीमत से खरीदी थी। अब गाहक समझ चुका था कि यूसुफ अपनी किसी जरूरत के तहत रस्सी फरोख्त करना चाहता है, इसलिए कहने लगा, मैंने जो कीमत लगाई है वही मुनासिब है। अगर फरोख्त करना चाहते हो तो रस्सी मेरे हवाले करो और 1 दीनार ले लो, वरना जाओ कोई दूसरा गाहक तलाश करो। मरता क्या ना करता। यूसुफ ने मजबूरन मंजूर कर लिया और रस्सी 1 दीनार में फरोख्त कर दी। वो रकम लेकर खुशी खुशी घर की तरफ रवाना हो गया ताकि बीवी बच्चों के लिए कुछ खाने पीने का सामान खरीद सके। अचानक उसने रास्ते में 2 लोगों को देखा जो आपस में लड़ झगड़ रहे थे। यूसुफ आगे बढ़ा ताकि देख सके कि मामला क्या है। जब वो करीब पहुंचा तो देखा कि एक नौजवान ने बूढ़े का गला पकड़ रखा है और उसे अपने हमरा ले जाना चाहता है और वो बूढ़ा अपनी जान छुड़ाने के लिए हाथ पैर मार रहा था। यूसुफ ने उस जवान से कहा, ऐ जवान, ये बुजुर्ग तुम्हारे बाप की जगह है, इससे ऐसा बुरा सलूक क्यों कर रहे हो? बूढ़ा उस जवान के हाथों मजबूर और परेशान था। कहने लगा, 1 दिरहम की खातिर, सिर्फ 1 दिरहम की खातिर ये शख्स मुझे काजी की अदालत में ले जाना चाहता है ताकि मुझे कैद खाने भिजवा सके। अब तुम बताओ, क्या अल्लाह ताला को ये बात पसंद होगी कि मैं इस शहर में कई सालों से इज्जत की जिंदगी बसर कर रहा हूँ, लेकिन एक मामूली सी रकम के लिए कैद खाने चला जाऊं? यूसुफ ने उस बुजुर्ग की बातें सुनी तो सोचने लगा, क्या ऐसा भी हो सकता है कि कोई शख्स मुझसे भी ज्यादा जरूरतमंद हो? अगर ये बूढ़ा कैद खाने चला गया तो इसकी बीवी और बच्चों का खर्च कौन देगा? ये सोचते ही उसने अपनी जेब से 1 दीनार निकाला और जवान को देते हुए कहा, ये लो जवान, ये रहा 1 दीनार और इस बूढ़े को छोड़ दो ताकि ये अपने घर वालों से मिल सके। जब नौजवान वहां से रुखसत हुआ तो बुजुर्ग भी संभल गया और यूसुफ को हाथ उठाकर दुआएं देने लगा, तुम्हें अल्लाह इसका 100 गुना अजर दे। बुजुर्ग की दुआएं सुनते सुनते यूसुफ भी वहां से घर की तरफ चलने लगा। चलते चलते यूसुफ अब ये सोचने लगा कि मजबूरन मुझे खाली हाथ घर लौटना होगा, लेकिन वो दिल ही दिल में मुतमईन भी था कि उसने गुर्बत के बावजूद एक नेकी का काम किया है। यही सोचते सोचते यूसुफ घर पहुंच चुका था। जब बीवी ने देखा कि वो खामोश और सर झुकाए खड़ा है तो समझ गई कि ये हमारे खाने पीने के लिए कुछ नहीं कर सका, बल्कि वो रस्सी जो घर से लेकर गया था उससे भी हाथ धो बैठा है। वो पूछने लगी, क्या हुआ, तुम खाली हाथ क्यों हो और रस्सी का क्या हुआ?
یوسف نے تمام ماجرا بیوی سے بیان کیا تو وہ کہنے لگی، واقعی تم نے عمدہ کام کیا ہے اور ایک بوڑھے کو قید خانے سے نجات دلائی ہے، لیکن تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ جو چراغ گھر کی روشنی کے لیے ہوتا ہے اسے مسجد میں لے جانا جائز نہیں۔ اب اپنے بچوں کو کس طرح بہلاؤ گے، کہاں سے کھلاؤ گے، اور اس شہر سے کون یہاں آئے گا تاکہ ہمارے بچوں کا پیٹ بھرے؟ وہ کہنے لگا، تم درست کہتی ہو، میں تمہاری باتیں تسلیم کرتا ہوں، لیکن وہ بوڑھا ہم سے زیادہ مصیبت کا مارا تھا۔ اب جو ہونا تھا وہ تو ہو چکا، تمہارے رونے دھونے سے ہمارا ایک دینار واپس نہیں آ سکتا، اس لیے ان باتوں کو چھوڑو اور آئندہ کے لیے سوچو کہ اب کیا کریں، شاید کوئی دوسرا راستہ نکل آئے۔ وہ جانتا تھا کہ اس کی بیوی کی باتیں کڑوی ضرور ہیں لیکن درست ہیں، اس لیے سوچنے لگا کہ کیا کرے اور کیا نہ کرے۔ اچانک اس کے دل میں کوئی خیال آیا اور اپنی جگہ سے اٹھ کر دوبارہ گھر کے ٹوٹے پھوٹے سامان کو دیکھنے لگا۔ وہ کبھی ادھر کبھی ادھر پھرا لیکن اسے کوئی قابل فروخت چیز نظر نہ آئی، اس لیے پریشان اور نا امید ہو کر اپنی جگہ پر کھڑا ہو گیا۔ اچانک اسے ایک پرانا بستر نظر آیا جو بچوں کے بچھونے کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ اس نے اپنی بیوی سے کہا، میں اسی بستر کی تلاش میں تھا، مجھے اجازت دو تاکہ میں اسے بیچ سکوں۔ بیوی نے کہا، بچے بھوکے ہیں لیکن تم اس پرانے بستر سے بھی انہیں محروم کرنا چاہتے ہو؟ یوسف نے کہا، اچھا ہوا کہ تم نے خود کہہ دیا کہ بچے بھوکے ہیں، اس لیے اہم بات یہ ہے کہ ان کے کھانے پینے کا انتظام کیا جائے، پرانے بستر کے ہونے نہ ہونے سے کیا فرق پڑے گا۔ اس کی بیوی نے جب دیکھا کہ اس کی نظر میں اس بستر کے سوا اور کوئی چیز نہیں ہے تو آنسو بہانے لگی اور فریاد کرتے ہوئے بچوں کو بستر سے اٹھایا اور اپنے خاوند سے کہنے لگی، لپیٹ لو اسے، بیچ ڈالو، صرف اتنا یاد رکھنا کہ اسے سستے داموں نہ بیچنا تاکہ چند دن ہمارے بچوں کا پیٹ تو بھر سکے۔ یوسف کے پاس کہنے کے لیے اب کوئی بات نہ تھی، اس لیے اس نے اپنا سر اٹھایا، بستر کو لپیٹ کر کندھے پر رکھا اور گھر سے باہر نکل گیا۔ وہ چلتا رہا اور چلتا رہا اور آخر کار شہر کے اس میدان میں پہنچ گیا جہاں کئی قسم کی نئی اور پرانی چیزوں کی خرید و فروخت ہوتی تھی۔ یوسف نے بستر کو فروخت کرنے کے لیے جب آوازیں لگائیں تو چند ہی خریدار اس کی طرف بڑھے۔ انہوں نے بستر کو الٹ پلٹ کر دیکھا اور اس میں 100 طرح کے عیب نکالے اور آگے بڑھ گئے۔ آخر کار ایک ایسا خریدار آ نکلا جس کو وہ بستر پسند آ گیا۔ اس نے اس بستر کی قیمت دریافت کی۔ یوسف کہنے لگا، 10 دینار۔ خریدار کو اس بستر کی مطلقاً کوئی ضرورت نہ تھی، اور جب اس نے 10 دینار کا نام سنا تو کہنے لگا، اس پھٹے پرانے بستر کے لیے ایسا کون شخص ہوگا جو 10 دینار ضائع کرے گا؟ یہ کہنے کے بعد وہ خریدار آگے بڑھ گیا اور یوسف سے دور ہونے لگا، لیکن وہ بھی اس کے تعاقب میں لپکا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر کہنے لگا، جناب ایسا ظلم نہ کریں، میں اپنی ضرورت کی وجہ سے اس بستر کو اس سے بھی کم قیمت پر فروخت کر دوں گا۔ آخر کار اس نے یہ بستر 3 دینار میں فروخت کیا اور رقم لے کر گھر کی طرف روانہ ہوا۔ وہ راستے میں سوچنے لگا کہ اپنے بچوں کے لیے کیا خریدے تاکہ وہ خوش بھی ہو جائے اور ان کا پیٹ بھی بھر جائے۔ اتنے میں اسے ایک بڑھیا کے رونے کی آوازیں سنائی دی۔ وہ وہیں اپنی جگہ پر کھڑا ہو گیا۔ اس بڑھیا نے اپنے جوان بیٹے کا ہاتھ پکڑ رکھا تھا اور اس سے التجا کر رہی تھی کہ مجھے حکیم کے پاس لے چلو، مجھے حکیم کے پاس لے چلو، لیکن وہ نوجوان اس بڑھیا سے اپنا پیچھا چھڑانا چاہتا تھا اور کہہ رہا تھا، اماں جان مجھے جانے دیں، میں آپ کے علاج کے لیے رقم کہاں سے لاؤں؟ یوسف نے جب ان ماں بیٹے کا ماجرا دیکھا تو آگے بڑھا اور ان کے جھگڑے کا سبب پوچھا۔ بڑھیا نے کہا، میں نے اپنے اس بیٹے کی تعلیم اور پرورش میں کئی سال بسر کیے ہیں، لیکن اب جب کہ میں بیمار ہوں تو یہ مجھے حکیم کے پاس نہیں لے جاتا۔ وہ نوجوان کہنے لگا، میں تسلیم کرتا ہوں، میری ماں نے بڑی تکلیف اٹھائی اور مجھے پالا پوسا، لیکن میں مجبور ہوں، میرے پاس اتنی رقم نہیں ہے کہ میں اپنی والدہ کو علاج کے لیے لے جا سکوں۔ یوسف نے جب یہ ماجرا دیکھا تو پریشان ہوا اور اپنا کل سرمایہ یعنی 3 دینار اپنی پھٹی پرانی چادر سے نکالے اور نوجوان کے حوالے کر دیے۔ اس نوجوان کو یوسف کی سخاوت پر یقین نہ آیا۔ اس نے چاہا کہ اس کے قدموں پر گر پڑے، لیکن یوسف نے اسے ایسا کرنے سے روک دیا اور کہنے لگا، میرے پیارے،
اپنی ضرورت پوری کرو اور والدہ کی خدمت کرو۔ یہ کہنے کے بعد وہ دونوں ماں بیٹا وہاں سے چل پڑے اور یوسف دوبارہ اسی طرح طرح کے خیالات میں ڈوب گیا۔ وہ اسی طرح حیران و پریشان کھڑا تھا اور ادھر ادھر دیکھ رہا تھا۔ جب کافی دیر کے بعد سنبھلا تو گھر کی طرف چل پڑا، لیکن بھوک اور فاقہ کشی سے چلنے کی ہمت بھی نہ تھی۔ وہ اس حالت میں بھی گھر جانے پر مجبور تھا، اس لیے گرتا پڑتا گھر پہنچا اور دروازے پر دستک دی۔ اس کی بیوی اور بچے انتظار میں تھے، اس لیے بیوی نے فوراً دروازہ کھولا اور اس کے چہرے پر خوشی نمایاں تھی، لیکن اپنے خاوند کے لٹکے ہوئے چہرے کو دیکھ کر اس کی یہ خوشی جاتی رہی۔ بیوی کہنے لگی، اے مرد، تو نے کیا کیا؟ تم پھر خالی ہاتھ لوٹے ہو؟ بیوی کو غصے میں دیکھا تو یوسف نے تمام ماجرا بیان کر دیا۔ جب تمام قصہ سنا تو بیوی کہنے لگی، تمہیں پھر دوسروں کی محبت اور دوستی نے دھوکہ دیا ہے۔ معلوم نہیں تم اپنے بچوں سے ایسی محبت کا برتاؤ کیوں نہیں کرتے؟ اب تم خود ہی بتاؤ، ہم کیا کریں، کہاں جائیں؟ اب میرے بچوں میں زیادہ دیر تک بھوک کی شدت برداشت کرنے کی ہمت نہیں ہے، اور شاید ان کی موت بھی اسی فاقہ کشی کی وجہ سے ہوگی۔ یوسف میں اب بیوی کو دیکھنے کی ہمت بھی نہ تھی۔ وہ کہنے لگا، اللہ تعالیٰ بزرگ و برتر ہے، اگر تم بھی اس بڑھیا کے نالے سنتی تو وہی کرتی جو میں نے کیا، لیکن تسلی رکھو، خدا کوئی نہ کوئی راستہ ضرور نکالے گا۔ اگر اس مرتبہ میں کوئی چیز لے گیا تو اسے بیچنے کی بجائے گروی رکھوں گا تاکہ اس چیز سے ہمیں ہاتھ نہ دھونے پڑے۔ بیوی کہنے لگی، کیا تمہارے گھر میں کوئی چیز بچی بھی ہے جسے گروی رکھ سکو گے؟ یوسف اپنے گھر کے چھوٹے سے صحن میں کھڑا تھا۔ وہ ادھر ادھر دیکھنے لگا اور کہنے لگا، وہ کوزہ کیسا رہے گا؟ یہ کوزہ مجھے دے دو تاکہ اس کے بدلے کوئی چھوٹا سا کوزہ خرید لاؤں اور اس کے ساتھ کھانے پینے کے لیے بھی کچھ لے آؤں۔ اس کی بیوی جو پہلے ہی غصے میں تھی کہنے لگی، اس کوزے کی جان سے بھی ہاتھ دھو لو۔ یہ کوزہ نہ تو تم سے کوئی خریدے گا اور نہ ہی گروی رکھے گا، بلکہ ایسا کرو، اس کوزے کو کسی کو بخش دو یا توڑ دو۔ مایوس یوسف اب آگے بڑھا اور کوزہ اٹھا کر کہنے لگا، مجھے ذلیل تو نہ کرو، تم جانتی ہو میں اپنے بچوں کے لیے ہی یہ سب کچھ کر رہا ہوں۔ اس کے بعد یوسف نے اپنی بیوی کو خدا حافظ کہا اور گھر سے نکل گیا۔ بازار میں پہنچنے کے بعد وہ سب سے پہلے ایک عطار کی دکان پہ گیا اور اس سے قرض مانگنے لگا۔ عطار نے کہا، بے شک میں تمہیں قرض دینے کے لیے تیار ہوں، کیونکہ میں تمہیں پہچانتا بھی ہوں۔ لاؤ، اپنی کوئی چیز لاؤ جسے گروی رکھ کر مجھ سے قرض لے سکو۔ یوسف نے اسے کوزہ دکھاتے ہوئے کہا، میرا سرمایہ تو فقط یہی کوزہ ہے۔ عطار نے کوزہ کو دیکھا اور کہنے لگا، آخر ایک استعمال شدہ اور پرانا کوزہ جس کا رنگ بھی اڑا ہوا ہے، گروی رکھنے کے قابل نہیں ہے، اس لیے جاؤ اور کوئی ایسی چیز لے آؤ جو گروی رکھنے کے لائق تو ہو۔ اس کے بعد یوسف اس عطار کی دکان سے باہر نکلا اور دوسری دکانوں کا رخ کیا، لیکن اس کی تمام کوششیں ناکام ہوئی، کیونکہ کوزہ بہت پرانا تھا اور کوئی بھی اسے اس کوزہ کے بدلے قرض دینے پر آمادہ نہ ہوا۔ سورج ڈوبنے کے قریب تھا اور اندھیرا چھانے والا تھا۔ یوسف کے دل میں نا امیدی کی کیفیت طاری تھی۔ وہ خود سے کہنے لگا، شاید میں نے اپنی بیوی سے وعدہ کر کے غلطی کر دی ہے، اس کوزہ کو کوئی بھی گروی نہیں رکھے گا، مجھے لگتا ہے اب اسے بیچ ہی دینا چاہیے۔ اس نے ارادہ کیا اور واپس پلٹا اور خریداروں کو بلانے اور کوزہ فروخت کرنے کی آوازیں لگاتا رہا، اس لیے کہ یہی کوزہ اس کی آخری امید تھی اور اس کی خواہش تھی کہ اسے ہر قیمت پر فروخت کرے تاکہ اس کے بیوی بچے کم از کم ایک وقت کے کھانے سے محروم نہ رہیں۔ لیکن اس کی بدقسمتی کہ کوئی بھی خریدار نہ ملا۔ سورج اب مکمل غروب ہو چکا تھا اور اندھیرا چھا چکا تھا، اس لیے وہ تھکا ہارا گلی کوچوں میں اکیلا رہ گیا۔ پھر وہ ایک مدھم سی روشنی کے سامنے بیٹھ گیا جو ایک مکان کی کھڑکی سے چمک رہی تھی۔ وہ کافی دیر بیٹھا رہا اور سوچتا رہا کہ اس حالت میں کیسے گھر جائے اور بیوی بچوں کو کیا جواب دے۔ اس نے اپنا سر جھکا لیا اور بدستور سوچتا رہا کہ اتنے میں اسے ایک مچھلی فروش کی آواز سنائی دی۔ یہ مچھلی فروش بھی یوسف ہی کی طرح مجبور اور تنگ دست تھا، اس لیے وہ بھی اسی جگہ آ کر بیٹھ گیا جہاں وہ بیٹھا ہوا تھا۔ جلد ہی وہ دونوں ایک دوسرے کا حال احوال سننے اور کہنے لگے،
और एक दूसरे के गम गुसार बन गए। मछली फरोश कहने लगा, हम दोनों के हालात एक जैसे हैं, आओ कोई ऐसा काम करें कि तुम इस कूजे से छुटकारा हासिल करो और मैं इस मछली से जो मेरे हाथ में बची हुई है, मैं तुमसे कूजा ले लेता हूँ और तुम मुझसे मछली ले लो और अपने घर जाओ, ताकि कम से कम आज की रात तो तुम्हारी बीवी और बच्चे अपना पेट भर सकें। यूसुफ ने कुछ सोचा और कहने लगा, हमारे लिए इसके अलावा और कोई चारा भी तो नहीं। मैं बजाय इसके कि खाली हाथ घर जाऊं, कम से कम एक मछली तो मेरे हाथ में होगी। अब यूसुफ एक छोटी सी मछली का मालिक बन गया और उसके बदले मछली फरोश को एक बड़ा लेकिन पुराना कूजा मिल गया था। मछली फरोश ने बहुत जल्द कूजा ले लिया और घर की तरफ तेजी से रवाना हो गया और छोटी सी मछली यूसुफ के हिस्सा में आ गई। वो अपने इन्हीं ख्यालात में गर्क था और कह रहा था, हाय अफसोस, मुझ पर कितनी मुसीबतें गुजरी हैं। फिर वो आहें भरते और रोते हुए घर की तरफ चल पड़ा। जब वो घर पहुंचा तो निहायत हसरत और दुख भरे अंदाज से दरवाजे पर दस्तक दी तो मामूल से जल्द दरवाजा खोल दिया गया। उसे मालूम था कि उसकी बीवी और उसके बच्चे आने की घड़ियां गिन रहे थे। वो घर में दाखिल हुआ तो सहन में बीवी बच्चों के सामने वो मछली रख दी और इंतजार करने लगा कि उसकी बीवी क्या कहती है। अगरचे ये मछली छोटी सी थी, लेकिन उस पुराने कूजे को गिरवी रखने के बराबर जरूर थी। वो कुछ देर खामोश रहा और फिर कहने लगा, मैंने वो कूजा गिरवी नहीं रखा, बल्कि उसके तबादला में ये मछली ली है। उसकी बीवी मछली को देखकर बहुत खुश थी, लेकिन फौरन ही उसके चेहरे का रंग तब्दील हो गया और कहने लगी, गोया तुमने कूजा देकर मछली ली है। आखिर हमारे घर अब बचा ही क्या है? क्या तुमने जाने से पहले वादा नहीं किया था कि इस कूजा को फरोख्त नहीं करोगे, बल्कि एक छोटा कूजा खरीदोगे? यूसुफ अपनी बीवी की बातें सुनकर सर झुकाए बैठा था और बस इतना कह सका, उस कूजा को गिरवी रखने के लिए कोई भी तैयार ना हुआ। मेरे हाथ पांव बंधे हुए थे और मैं मजबूर था। बीवी अब दिल ही दिल में अफसोस कर रही थी कि वो कूजे से भी हाथ धो बैठे हैं। वो अपनी जगह से उठी, थाल और चाकू ले आई और मछली को साफ करने लगी। वो इसी तरह मछली साफ कर रही थी कि अचानक हैरत से कहने लगी, ये क्या है जो मछली के पेट में चांद की तरह चमक रहा है? यूसुफ आगे बढ़ा और मछली के पेट की आलाइश देखकर खुशी से चिल्लाने लगा, मोती! ऐ औरत, ये तो कीमती मोती है। यूसुफ के चिल्लाने से उसका खामोश और उदास घर खुशी से भर गया था। वो रात उसकी बीवी और बच्चों ने याद इलाही में गुजार दी और खुशी से फूले न समाये। अब वो सुबह का इंतजार करने लगे कि कब जोहरी अपनी दुकान खोलेगा। अभी जोहरी ने अपनी दुकान भी न खोली थी कि यूसुफ उसके दरवाजे पर मौजूद था। जैसे ही दुकान खुली तो उसे वो मोती देकर उसके बदले बेअंदाजा रकम वसूल कर ली। इस दफा वो खाली हाथ न था, बल्कि घर जाते हुए उसकी गठड़ी दिरहमो दीनार से भरी हुई थी। यूसुफ ने इस रकम से घर की जरूरियात, बच्चों के लिबास और नए बिछोने खरीद लिए। काफी अरसा के बाद उनके तर्ज जिंदगी में तब्दीली वाक़या हो चुकी थी। जब चंद दिन गुजर गए तो यूसुफ के हालात भी परेशानी से आसूदगी में तब्दील हो गए। लेकिन कहते हैं कि जिंदगी एक मुसलसल इम्तिहान है। ऐसा ही एक वाक़या यूसुफ के साथ दोबारा पेश आया। एक दिन शाम से थोड़ी देर पहले उसके दरवाजे पर दस्तक हुई तो यूसुफ ने दरवाजा खोलकर देखा, एक परेशान हाल दरवेश उसके सामने खड़ा है और वो साहिब खाना का इंतजार कर रहा था। यूसुफ भी अब कोई फकीर न था, बल्कि साहिब माल था। दरवेश को देखकर वो बेहद खुश हुआ और मुस्कुराते हुए उसे दावत दी कि अंदर तशरीफ ले आए। दरवेश ने यूसुफ को अपना तारुफ कराया और कहने लगा, नहीं, मेरे पास मेहमान बनने का वक्त नहीं है। मैं मजबूर और तंगदस्त हूँ। अगर तुम इंसान दोस्ती का सबूत देना चाहते हो तो मेरी मदद करो, ताकि अपनी परेशानी से मैं निजात पा सकूं। यूसुफ ने जब ये बातें सुनी तो गहरी सोच में डूब गया और दिल में कहा, कुछ भी हो, मैं इस दरवेश की मदद जरूर करूंगा, क्योंकि चंद दिन पहले मैं भी इसी दरवेश की तरह एक परेशान हाल और फकीर था। फिर वो कुछ कहे बिना तेजी से मुड़ा और कमरे से सुनहरी सिक्कों से भरी हुई थैली लाकर दरवेश को पेश कर दी। दरवेश ने यूं ही थैली देखी
تو اس کے چہرے پر خوشی کے آثار نظر آنے لگے اور مسکرانے لگا اور کہا، واقعی درست ہے، تم سخی اور انسان دوست ہو۔ میں نے کئی دن پہلے لوگوں کی زبانی تمہاری تعریفیں سن رکھی تھیں، لیکن مجھے اس بات پر یقین نہ تھا کہ تم ایسے انسان دوست ثابت ہوگے۔ اگر تم سچ پوچھتے ہو تو مجھے ان سنہری سکوں کی کوئی ضرورت نہیں، میں تو صرف اس لیے آیا تھا کہ دیکھ سکوں کہ لوگوں کی زبانی جو باتیں سنی تھی وہ درست ہیں یا نہیں۔ درویش نے پھر ایک سرد آہ بھری اور آسمان کی طرف دیکھ کر کہنے لگا، میں کئی سالوں سے گوشہ نشین ہوں اور عبادت الہی میں مصروف ہوں، لیکن مجھے ایسا مرتبہ نہیں ملا جس مرتبہ پر تم فائز ہو چکے ہو۔ درویش نے اتنا ہی کہا اور دونوں ہاتھ اٹھا کر یوسف کو دعائیں دیتا وہاں سے رخصت ہو گیا۔ دوستو، اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کریں، رائے دینا چاہیں تو کامنٹ کریں